अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उस्मा नौमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। कौमी असम्बली के स्पीकर सरदार अयाज सादिक ने मुज़ाकराती कमेटियों का चौथा इजलास कल तलब कर रखा है और हुकूमती कमेटी के मुताबिक वो 28 जनवरी के इजलास में PTI के मुतालबात का तहरीरी जवाब पेश करेगी। ताहम जुडिशल कमीशन से मुतालिक कोई मुस्बत पेशरफ्त न होने पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ही मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान कर चुकी है और आज अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने एक बार फिर वाज़ेह किया कि PTI चौथी नशिस्त में नहीं बैठेगी। 28 तारीख स्पीकर नेशनल असेंबली ने बुलाई है नेगोशिएशन कमेटी, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या अपोजिशन की पार्टियां हिस्सा नहीं लेंगी। अली अमीन खान गंडापुर साहब एक बहादुर शख्स हैं, वो डिसीजन मेकर हैं, पार्टी उनके साथ खड़ी है। उन्होंने खुद इस चीज़ का इजहार किया क्योंकि वर्कलोड इस वक्त इतना ज़्यादा है। उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को मैसेज भिजवाया था। सूबाई सदर जुनैद खान साहब उनको पूरी सपोर्ट करते हैं। PTI खैबर पख्तूनख्वा में इख्तिलाफात हैं, एक तरफ आतिफ ग्रुप है, एक तरफ अली अमीन ग्रुप है, इसमें कितनी सच्चाई है? जो लोग ये बात करते हैं वो कहते हैं बिल्ली के ख्वाब में चिचड़े। मुत्तहिद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंशाअल्लाह। तहरीक इंसाफ कल के इजलास में शरीक ना होने का कह रही है, लेकिन जुडिशल कमीशन की तश्कील से मुतालिक अगर हुकूमत ने कल कोई मुस्बत जवाब दे दिया तो फिर PTI का लाहे अमल क्या होगा। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के हवाले से गुज़श्ता हफ्ता काफ़ी अहम था, जिसमें एक तो PTI KP की सदारत से वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को हटाकर उनकी जगह जुनैद अकबर खान को ये जिम्मेदारी सौंपी गई। इसके अलावा जुनैद अकबर खान कौमी असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के बिला मुकाबला चेयरमैन भी मुंतखब हो गए। अली अमीन गंडापुर से पार्टी के सूबाई सदर का ओहदा लेने की बज़ाहिर वजह बैक वक्त 2 ओहदों का बोझ करार दिया जा रहा है, लेकिन ये भी खबरें हैं कि गंडापुर साहब जिन्होंने आज इमरान खान से मुलाकात भी की, उनका मुखालिफ धड़ा काफ़ी मुतहरिक है, जिसमें आतिफ खान, जुनैद अकबर, शकील खान, अरबाब शेर अली और मशाल यूसुफजई के नाम लिए जा रहे हैं, जिन्होंने किसी न किसी तौर बानी चेयरमैन इमरान खान तक अपने तहफ़्फ़ुज़ात पहुँचाए, जिस पर गंडापुर से तंजीमी ओहदा लेकर जुनैद अकबर को पार्टी का सूबाई ओहदा दिया गया। इसके साथ साथ वो PAC के चेयरमैन भी बन चुके हैं। क्या खैबर पख्तूनख्वा की तंजीम में मज़ीद तब्दीली का इम्कान है? सूबाई काबीना में नए चेहरे हैं? क्या जुनैद अकबर की क़यादत में 8 फरवरी को इस्लामाबाद में एहतजाज किया जाएगा? इसके अलावा एक बार फिर हम देख रहे हैं कि तरसीलात ज़र ना भेजने पर जोर दिया जा रहा है, अपील की जा रही है। सिकंदर सुल्तान राजा की आइनी मुद्दत ख़त्म हो चुकी है। हालात आखिर किस समत में जा रहे हैं? क्या PTI कल के मुज़ाकरात में अलामती तौर पर शरीक हो सकती है? इसी सारी सूरत हाल पर हम गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। अली मोहम्मद खान साहब, मिनिमम कंडीशन क्या है कि कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी स्पीकर साहब के बुलाए हुए इजलास में शिरकत कर ले? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बुनियादी शर्त तो जुडिशल कमीशन की है और ये कोई ऐसी शर्त या कोई ऐसी डिमांड नहीं है जो कि सिर्फ तहरीक इंसाफ के लिए कोई पॉलिटिकल बहुत बड़ा मोटिव है। ये एक जिम्मेदारी है, मैं समझता हूँ हमारी भी है और हुकूमत की भी है, कि सियासत को अगर इसमें से एक लम्हे के लिए बाहर कर दें तो जिन लोगों की शहादतें हुई हैं वो हमारे ही और आप ही के बच्चे बेटे और पाकिस्तानी थे, तो उसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए एक कमीशन बहुत ही ज़रूरी है, सुप्रीम कोर्ट के नीचे जुडिशल कमीशन। और ये इमरान खान साहब की एक ऐसी डिमांड है जो किसी भी सूरत में आप उसको कोई ये नहीं कह सकते कि ये पूरी नहीं हो सकती, ये पूरी होनी चाहिए और ये जिम्मेदारी भी है हुकूमत वक्त की। तो अगर कल इजलास होता है और वो आपको ये डिमांड दे देते हैं तो फिर आपके बाइकआउट का क्या बनेगा? देखें, अगर हुकूमत उसूली तौर पर इस चीज को मान लेती है, TORs तो फिर बाद में भी बनाए जा सकते हैं ना। अगर हुकूमत मान लेती है कि ठीक है हम जुडिशल कमीशन बनाने के लिए तैयार हैं, तो इसमें कौन सा कोई आपने कहूटा प्लांट में जाके कोई नया बम बनाना है? आप ऐलान करें यस हम तैयार हैं, उसूली तौर पे तैयार हैं। उसके बाद मेरे ख्याल में हमारे पास फिर कोई जवाब नहीं रहेगा कि हम मुज़ाकरात की तरफ फिर ना आए। एक बात कही जा रही है कि आपकी पार्टी यानी आपकी जो मुज़ाकराती कमेटी है और उसकी इमरान खान के दरमियान राब्ता उस्तवार करा दिया जाए तो भी बात मुमकिन है। देखें, अगर इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात होती है तो उसके बाद ही इसमें कोई पेशरफ्त का इम्कान है। अगर हुकूमत ये एक स्टेप ले ले कि ये ऐलान कर दे कि ठीक है हम जुडिशल कमीशन बनाने के लिए, खासकर जो 26 नवंबर का है, वो तो प्योरली इंसानी बुनियादों पे एक बात है ना, तो उसके लिए हम तैयार हैं। तो उस फिर आपको कमेटी को इमरान खान साहब से मिलाने का तो इंतजाम करना पड़ेगा।
بغیر ملے بات آگے کیسے بڑھے گی؟ اچھا علی محمد خان صاحب، بظاہر تو ہم دیکھ رہے ہیں مذاکرات میں ڈیڈ لاک ہے، کیا پس پردہ کوئی مذاکرات چل رہے ہیں؟ کیونکہ پہلے یہ باتیں ہو رہی تھی کہ بیک ڈور بھی کچھ مذاکرات پیرالل چل رہے ہیں. دیکھیں، جو ایک ملاقات ہوئی تھی بیرسٹر گوہر صاحب کی اور سی ایم گنڈاپور صاحب کی آرمی چیف صاحب سے، تو اس کی تو وضاحت آ گئی کہ وہ کوئی پولیٹیکل اس کے لیے نہیں تھی، سیکیورٹی سچویشن پر تھی. اب اگر اس کے علاوہ کوئی اور مذاکرات اگر ہیں تو مجھے اس کا علم نہیں. اچھا علی محمد خان صاحب، آپ کی پارٹی کے خاص طور پر خیبر پختونخوا بلکہ پوری پارٹی میں ہی پاکستان گیر حد تک کچھ تبدیلیاں ہوئی ہیں، اور خیبر پختونخوا کی تبدیلی اس میں بہت امپورٹنٹ سمجھی جا رہی ہے کہ علی امین گنڈاپور سے پارٹی کی صدارت واپس لے لی گئی ہے. یہ بتائیے گا، کیا یہ اندرونی اختلافات کا شاخسانہ ہے یا بعض ایسی باتیں بھی ہو رہی ہیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب اپنے وعدوں پر ڈیلیور نہیں کر سکے؟ نہیں، دونوں باتیں میرے خیال میں نہیں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جنید اکبر خان صاحب کو شاید آپ اتنا نہیں جانتے، ہمارے پرانے ساتھی ہیں جی. وہ آدمی اگر چاہے بھی تو سازش نہیں کر سکتا. اچھا، وہ ایسا کوئی سیدھا آدمی ہے، تو جو اس کے دل میں ہوتا ہے وہ اس کے منہ پہ ہوتا ہے. خان کا بڑا پرانا ساتھی ہے، کبھی کبھی تو خان صاحب سے بھی سنگ اڑا لیتے تھے وہ. گنڈاپور صاحب بھی تو قریبی ساتھی ہیں نا؟ نہیں، میرے خیال میں اس کی ریزن پہ میں آ رہا ہوں. اس کی وجہ یہ بالکل نہیں ہے جو حبیب صاحب نے بات کی نا، تو میں نے اس کی نفی کی ہے کہ نہیں، اندرونی کوئی مخالفت کی وجہ میرے خیال میں نہیں ہے. صرف ایک وجہ ہو سکتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب کو صوبے پہ فوکس کرنے دیا جائے، اور جو انتظامی امور ہیں وہ ایک ایسے شخص کے حوالے کیا جائے جو جماعت کو بھی سمجھتا ہے، تنظیم کو بھی جانتا ہے، اور اس کے ذمہ کوئی ایسی انتظامی امور بھی نہیں ہے صوبے کو چلانے کا. وہ وقت بھی دے سکتا ہے اور پارٹی کو بھی سمجھتا ہے، لیڈر کے مزاج کو بھی سمجھتا ہے. تو یہ بتائیے گا کہ یہ فیصلہ جو پارٹی کے اندر تبدیلیوں کا تھا، پہلے سے زیر غور تھا، اور اگر پہلے سے تھا تو کب سے تھا؟ میرے سامنے تو خان صاحب نے کبھی ذکر نہیں کیا، اور بہت سے وکلاء بھی جاتے ہیں، اگر کوئی ایسی بات تھی تو وہ کوئی نہ کوئی بات خان صاحب کر دیتے ہیں. ہو سکتا ہے ان کے ذہن میں یہ بات ہو کچھ عرصے سے، پہلے سے لیڈرشپ سے ڈسکس بہت پہلے سے نہیں ہوا. ابھی آپ نے ایک ملاقات کا ذکر کیا جو پشاور میں ہوئی، چلیے ہم اسی کو مانتے ہیں کہ وہ پولیٹیکل ملاقات نہیں تھی، ایک امن و امان کے حوالے سے گفتگو تھی. اس گفتگو کے بعد اس معاملے کا اس طرح ہونا کہ علی امین گنڈاپور صاحب پارٹی کی صدارت سے ہٹ جائیں یا ہٹا دیے جائیں، تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کسی پولیٹیکل کمپلیکیشن کا پیش خیمہ ہے؟ دیکھیں، وہ جو ملاقات علی امین خان نے کی تھی وہ ظاہر ہے ایز اے صوبائی صدر تو نہیں کی، اور نہ چیف کسی جماعت کے صوبائی صدر سے ملتے ہیں، ان کو ملنا چاہیے. ویسے دلچسپ بات ہے کہ اس دن وہ بہت سارے صوبائی صدور سے اور مرکزی رہنماؤں سے ملے بھی تھے، چیف آف آرمی اسٹاف جو حکومت میں نہیں ہے. ایمل ولی خان صاحب سے بھی ملے تھے، جمعیت علماء اسلام کی قیادت سے بھی ملے تھے، جماعت اسلامی کی قیادت سے بھی ملے تھے. تو لہٰذا ان کی صوبائی صدارت ایک میٹر کرتی ہے. نہیں، وہ تو ایک سیکیورٹی سچویشن پہ ایک مشترکہ میٹنگ کال کی گئی تھی، اس وجہ سے ملاقات ہوئی تھی. سی ایم صاحب تو بطور سی ایم ہی ملے تھے، وہ تو بطور وزیر اعلیٰ ان کی ملاقات تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے بیرسٹر گوہر جو ہے جماعت کے ایک چیئرمین کے طور پہ ملے. لیکن اس کی تو وضاحت آ گئی نا کہ وہ پولیٹیکل معاملات پہ تو تھی نہیں، سیکیورٹی سچویشن پہ تھی. اب یہ کہنا کہ شاید اس ملاقات کے بعد خان صاحب نے سوچا ہو کہ نہیں میں چینج کرتا ہوں، میرا نہیں خیال. میرے خیال لیکن علی محمد خان صاحب، جنید اکبر صاحب جو ہے وہ علیحدہ کیا جائے، سیاسی طور پہ جنید اکبر صاحب اسٹیبلشمنٹ کے معاملے پر جو اپروچ رکھتے ہیں ان کا ایک سخت سٹانس ہے، اس پر اب کوشچن کیا جا رہا ہے کہ خان صاحب نے شاید جنید اکبر صاحب کو مقرر کر کے کوئی پیغام دیا ہے. دیکھیں، ہر آدمی کی سیاست کا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ایک ترائے امتیاز ہوتا ہے. تو پرانے ورکر ہیں جنید اکبر خان صاحب، اور میرے خیال میں کوئی پیغام نہیں ہے. بیسیکلی تحریک انصاف کے انتظامی امور
پارٹی کے جو تنظیمی امور ہیں ان کو صوبے کے انتظامی امور سے علیحدہ کیا گیا ہے، اور یہ پارٹی کا بنیادی آئینی ڈھانچے میں بھی یہ ہے کہ انتظامی عہدے اور تنظیمی عہدے ایک دوسرے سے سیپریٹ رہیں گے۔ میرے خیال میں اس کے بعد اب وزیر اعلیٰ صاحب کو زیادہ وقت ملے گا اپنے جو ان کا مین کام ہے اس پہ فوکس کرنے کا۔ پارٹی کی ویسے بھی انٹرنل وہ بہت پالیسی بڑی میں بھی کوئی ذمہ داری چینج آئے گا؟ ویسے بھی وہ بہت بڑی ذمہ داری آلریڈی پوری کر چکے ہیں۔ جماعت کو 9 مئی کے بعد 8 فروری تک انٹیکٹ رکھ کے ایک وننگ پوزیشن پہ لے کے جانا کافی بڑا کارنامہ ہے علی امین خان کا اس وقت۔ تو شاید اب وقت مناسب آ گیا تھا کہ اب پارٹی کو فل ٹائم ایک صدر دیا جائے اور صوبے کو ایک فل ٹائم وزیر اعلیٰ دیا جائے۔ علی محمد خان صاحب یہ بتائیے گا کہ اب یہاں سے آنورڈ اب جو بھی عدالت کا فیصلہ آ گیا، عمران خان صاحب کو سزا ہوگی، بشرا بیگم صاحبہ کو سزا ہو گئی، کسی قسم کی رعایت یا حالات میں نرمی کی کوئی صورت تو نظر نہیں آ رہی۔ کیا پی ٹی آئی ایک بار پھر جا رہی ہے ایجیٹیشن کی طرف اور دوسرے لوگوں کو موبلائز کرنے کی طرف، جیسے آج آپ کی پارٹی سے تعلق رکھنے والے بعض وکلاء نے بھی اعلان کیا؟ ایجوٹیشن تو کبھی بھی ہم نے چھوڑی نہیں ہے، ایجوٹیشن تو سیاست کا بنیادی حصہ ہے اور ساتھ ساتھ میں ڈائیلاگ بھی ہے، تو کبھی ڈائیلاگ والا پروسیس آگے جاتا ہے، کبھی ایجوٹیشن آگے جاتی ہے۔ فی الحال مذاکرات کا پروسیس آگے تھا، یا ابھی بھی اگر حکومت جوڈیشل کمیشن کو مانے تو پھر مذاکرات کا پروسیس آگے رہے گا، لیکن اگر وہ نہیں ہوگا تو پھر آٹومیٹکلی ایجوٹیشن ہوگی۔ ایجوٹیشن ہوتی اسی لیے ہے کہ مذاکرات ہوں اور مذاکرات سے کوئی راستہ بنے۔ اگر مذاکرات چل پڑتے ہیں تو ایجوٹیشن کا تو مقصد ہی دروازہ کھولنا ہوتا ہے ایک حل کی طرف جانے کے لیے، لیکن اگر وہ دروازہ حکومت بند کرتی ہے تو پھر اس دروازے کو آپ نے ایجوٹیشن کے ایک پیسفل پروسیس کے ذریعے کھولنا ہوتا ہے، تو پھر تحریک انصاف ظاہر ہے پھر وہ اس طرح کے ایک ریزسٹنس موومنٹ کی طرف دوبارہ جائے گی۔ یہ بتائیے گا کہ خود یہ جو آپ کی پارٹی یعنی پی ٹی آئی پر دیگر جو اس کے اوپر پابندیاں ہیں یا دیگر جو اس کی مشکلات ہیں، پی کا ایکٹ بنایا جا رہا ہے، وہ اگرچہ اس میں پی ٹی آئی کا نام تو نہیں ہے لیکن نشانہ اس کا سبھی بنیں گے، جرنلسٹ بنیں گے۔ پی کا ایکٹ کو روکنے کے لیے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی نے بھی کوئی بڑا پولیٹیکلی سٹانس نہیں لیا۔ دیکھیں اس کے خلاف ہم نے، آپ نے دیکھا ہوگا، ہم نے جمعے کے دن بھرپور احتجاج کیا اور اس پہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ اپنی صحافی برادری کے ساتھ مضبوط کھڑے ہیں۔ اور تھینک یو۔ اور یہ بھی بتا دیں کہ جب آئندہ حکومت میں آ جائیں اگر آپ، تو پھر آپ ایسا ایکٹ نہیں لے کے آئیں، کیونکہ آپ کی حکومت میں بھی لانے کی کوششیں تو ہوئی تھیں۔ لیکن یہی میں بات کرنے لگا تھا، تھوڑا آپ نے اڑنگی ڈال کے مجھے روک لیا۔ میں یہ کہنے والا تھا کہ ہم اور جماعتوں کی طرح نہیں ہیں کہ وہ جیل کے باہر، پھر جیل کے باہر۔ ہم اگر جیل میں گئے ہیں تو بھی پاکستان کے لیے گئے ہیں۔ ہم نے نہ اپنے اثاثے بنانے تھے، نہ اپنی فیکٹریاں لگانی تھی، نہ لگائی تھی، نہ لگائی ہیں، نہ لگائیں گے۔ نہ عمران خان، نہ علی محمد، نہ ہمارے جیسے جتنے بھی جنید اکبر ٹائپ جتنے بھی ہماری سوچ کے لوگ ہیں، تو ہم ان چکروں میں نہیں ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کچھ غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں جو which were bound to happen حبیب اکرم صاحب because it was our first time in the federal government، میری امید ہوگی، میری خواہش ہوگی اور میری کوشش بھی ہوگی کہ اگر میں مرکزی سطح پہ کسی بھی جگہ کابینہ میں جدھر بھی کبھی اگر اللہ نے موقع دیا یا خان صاحب نے مناسب جانا میں ہوا، تو ایسی چیزوں کے سامنے میں ایک فرنٹ گارڈ پہ کے طور پہ میں کھڑا ہوں گا، چاہے اس کے لیے مجھے کوئی بھی قربانی اپنی وزارت کی کبھی دینی پڑے، کہ بھئی وہ چیزیں ہم نے کبھی بھی نہیں ہونے دینی جو ہم سے پہلی ٹرمز میں غلطیاں ہوئی ہیں۔ اور خان صاحب بھی 550 دنوں سے جیل میں ہیں، انہوں نے بھی اپنے پرائے کو پہچان لیا ہے، انہوں نے بھی جو ہے دیکھ لیا ہے کہ کون مشکل کا ساتھی تھا اور کون دودھ کا مجنو تھا۔ تو بہرحال انسان اپنے غلطیوں سے سیکھتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایک غلط قانون پاس ہوا ہے، تحریک انصاف اس کو اپوز کرتی ہے، اور مجھے یقین ہے کہ حکومت میں آ کے بھی ہمارا یہی اوپینین ہوگا جو آج اپوزیشن میں ہے۔ یہ بتائیے گا یہ جو آپ کی مذاکرات کی بندش، جو مذاکرات کا بائیکاٹ آپ نے کیا تھا، کیا اس میں وزیر داخلہ جناب محسن نقوی صاحب کی امریکہ یاترا کا بھی کوئی دخل تھا؟ میرا نہیں خیال۔ اچھا، یعنی آپ یہ نہیں سمجھ رہے کہ جو امریکہ میں پاکستان تحریک انصاف نے ایک ماحول پیدا کیا ہے، محسن نقوی صاحب اس کو انڈو کرنے گئے تھے یا اس کو درست کرنے گئے تھے؟
नहीं, वो तो वो करेंगे, उनका काम है, वो अपना सियासत अपनी हुकूमत की जो भी उनकी फॉर्म 47 की है, तो जाहिर है उसको जब फॉर्म 47 के एक जेली तरीके से ये आए हैं तो उसको फिर पुश्ते तो उन्होंने लगाने हैं मजबूत करने के लिए, क्योंकि गिरती हुई दीवारें हैं, तो उसको हम इधर से धक्का लगा रहे हैं, उधर से वो बचाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आपने जो बात की ना कि उनके जाने की वजह से हमने मुज़ाकरात को नो किया है, मैं नहीं समझता ऐसा है। मेरे ख्याल में सिर्फ एक ही वजह है और वो ये है कि जुडिशल कमीशन का ना बनाना और खासकर फिर आखिरी वक्तों में जाके तर्जुमान जो हमारी कमेटी के थे साहबजादा हामिद रजा के ऊपर छापे मारना, पकड़ना। आप मुज़ाकरात कर रहे हैं फिर आप उसको जाके पकड़ रहे हैं उन साहब को, ये तो कोई तरीका नहीं होता। या आप मुज़ाकरात करते हैं या पकड़ दकड़ करते हैं, तो हुकूमत भी फैसला कर ले कि उन्होंने मुज़ाकराती अमल को आगे लेके जाना है या पकड़ दकड़ का शौक अभी पूरा नहीं हुआ। अच्छा अली महमूद खान साहब, ये भी खबरें हैं कि केपी में अभी मजीद भी तंजीमी तब्दीलियां होनी हैं पार्टी में, और कुछ मसाइल जो करप्शन के हवाले से हैं केपी में वो भी खान साहब के सामने रखे गए, जिस पर खान साहब ने बड़े गुस्से का भी इजहार किया और कहा है कि इन मामलात को भी दुरुस्त किया जाए। हो भी सकता है, अगर कोई ऐसी चीज है खान साहब के सामने आई है तो उनको बिल्कुल वो उस पर स्टेप लेंगे, लेकिन मेरी तवक्को होगी कि खान साहब अगर कोई भी स्टेप लेते हैं तो जिस भी शख्स के बारे में हो उसका भी ओपिनियन वो जरूर सुनेंगे। और ये बात मैंने जेल में इमरान खान साहब को की भी थी कि आप यहाँ होते हैं, बहुत से लोग आते हैं, कोई भी शख्स आपको किसी के बारे में भी कोई बात करे आप उसको भी बुलाएं, क्योंकि बहुत से लोग यकतरफा बात भी कर जाते हैं। यहाँ सियासत है, तो इसलिए खान साहब ने चूंकि 27-28 साल जमात चलाई है, उनको पता है कि कौन कहां से किस लिए बोल रहा है। इस वजह से ये कहना कि कोई तंजीमी जो है तब्दीली होगी, हो सकती है, क्यों नहीं हो सकती, हमेशा हो सकती है, लेकिन क्या किसी को करप्शन पे फारिग किया जाएगा? बिल्कुल, अगर किसी ने करप्शन की है उसको फारिग किया जाना चाहिए, लेकिन मेरी सोच ये है कि जिस पे भी इल्जाम हो उसको भी जरूर एक मौका दें कि वो भी अपनी पोजीशन क्लियर करे। अभी चूंकि ऐसी कोई चीज सामने नहीं आई, ये सारी गुफ्तगू थोड़ी सी क़ब्ल अज़ वक्त है, अगर कोई चीज आ जाती है फिर उस पर बात करेंगे। ये बताइएगा, मौलाना फजल रहमान साहब से और जमात इस्लामी से और दीगर जो जमातें हैं उनसे भी आपके मामलात आगे बढ़ रहे थे, क्या अब मतलब जो ये जो आपकी पार्टी में तब्दीली आई है खैबर पख्तूनख्वा की हद तक, क्या आप समझते हैं कि इससे मौलाना फजल रहमान के साथ मामलात आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी? जी, मिल सकती है। जुनेद अकबर खान साहब बेहतर अंदाज में मौलाना के साथ डील कर सकेंगे, और मौलाना आपको कितने अरसे में आपकी साइड पे आते हुए दिख रहे हैं? आपकी साइड पे नहीं, यानी एक आप लोग मुश्तरका निकात पे किसी नुक्ते पे। एक तल्ख हकीकत बहरहाल अभी तक अपनी जगह मौजूद है, और वो ये है कि जब अमरीकी ईमा पे रजीम चेंज हुआ तो रजीम चेंज के लिए पीडीएम के सुर्खियाल मौलाना साहब ही थे, और वो एक जो पटली जमहूरियत की उतरी है गाड़ी अभी तक प्रॉपर चढ़ी नहीं है। लेकिन मौलाना साहब अब उन सब लोगों के खिलाफ खड़े हो गए हैं, तो ठीक है, हमारे उनके बीच में ये चीज कॉमन है कि हम भी धांधली के खिलाफ हैं, वो भी धांधली के खिलाफ हैं। लेकिन ये जो आप लोगों ने बात की है, मैं उससे किसी हद तक एग्री करता हूं कि अली अमीन खान साहब का मौलाना साहब के साथ डायरेक्ट मुकाबला होता है डीए खान में, जुनेद साहब का उनसे कोई ऐसा मुकाबला नहीं है, तो यहाँ थोड़ा सा वो फैक्टर थोड़ा कम होगा। लेकिन क्या मौलाना साहब खुल के तहरीक इंसाफ के साथ एक प्लेटफॉर्म पे आना चाहेंगे? ये देखेंगे कि मौलाना साहब किस तरह अपने फैसले करते हैं, क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम में भी आखिर में तो जाके फिर उन्होंने हुकूमत को सपोर्ट ही किया है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक हम लेंगे नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के मामलात के बारे में। वेलकम बैक नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट में आज अहम केसेस की समाअत हुई। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अकील अब्बासी पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने एडिशनल रजिस्ट्रार नज़र अब्बास के खिलाफ तौहीन अदालत केस का फैसला सुना दिया और शो कॉज वापस लेते हुए मामला फुल कोर्ट के लिए चीफ जस्टिस को भिजवा दिया। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने 2 रुकनी बेंच के फैसले पर इजहार नाराजगी करते हुए कहा कि जिस अंदाज में तौहीन अदालत का मुर्तकब करार दिया गया, अब वो कमेटी इजलास में नहीं जाएंगे। एक और अहम केस 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्तों पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 8 रुकनी बेंच ने समाअत की, जिसने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत 3 हफ्तों के लिए मुलतवी कर दी। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में नए जजेस की तैनाती के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास 11 फरवरी को दोपहर 2 बजे तलब कर लिया गया है। इन्हीं तमाम मामलात पर बात करेंगे। सीनियर कोर्ट रिपोर्टर अदील सरफराज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। अदील, सबसे पहले तो आज तौहीन अदालत केस की हम बात कर लेते हैं।
फुल कोर्ट कौन तश्कील देगा, क्योंकि जस्टिस याहिया अफरीदी पर भी एतराज़ है और आइनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान पर भी एतराज़ है जस्टिस मंसूर अली शाह का। देखें, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का एतराज़ कतन नहीं है उन पर, जहाँ तक ताल्लुक़ है फुल कोर्ट की तश्कील का। ये आज बात ज़रूर की गई है इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत के दौरान जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की जानिब से, मगर अगर आप जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के उस फैसले को देखें जो आज सुबह 9:30 बजे कमरा अदालत नंबर 2 में सुनाया गया है, उस फैसले में उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि कमेटी के मेंबरान जस्टिस याहिया अफरीदी हों, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस जमाल मंदोखेल, अगर देखा जाए तो तौहीन अदालत की कार्रवाई उनके खिलाफ आगे बढ़नी चाहिए, मगर प्रोप्राइटरी को मद्देनज़र रखते हुए हम ये समझते हैं कि ये मामला फुल कोर्ट में जाए, फुल कोर्ट इसके ऊपर देखे, इसके ऊपर बहस हो और फिर हतमी तौर पर वंस एंड फॉर ऑल इस इशू को हल किया जाए। और साथ ही उन्होंने ये कहा कि कमेटी को हम इस वजह से नहीं लिख रहे क्योंकि फुल कोर्ट बेंच नहीं है। फुल कोर्ट होता है, बेंच जो होता है वो कमेटी तश्कील देती है और फुल कोर्ट को कन्वीन करने का इख्तियार सिर्फ चीफ जस्टिस के पास है। और ओपन कोर्ट में जब तमाम जजेस सर जोड़कर बैठेंगे तो इस इशू को हल करेंगे। ये फैसला है। इस फैसले पर कानूनी माहिरीन से भी जब बात हुई तो उन्होंने भी इस फैसले को बड़ा मुनासिब करार दिया। एक जानिब अदालत जुडिशल रिस्ट्रेंट का भी मुजाहरा कर रही है और दूसरी जानिब अदालत ये भी कह रही है कि इस मामले को फर्दर इसका जो हतमी हल है वो फुल कोर्ट लेकिन ये जो इंट्रा कोर्ट में जज साहिबान को कुछ बुरा लग रहा था ये फैसला, मतलब वो तो इसको बराह रास्त ऐसा लग रहा था कि जैसे दो जज साहिबान का ख्याल ये है कि ये फैसला उन्हें टारगेट कर रहा है। बिल्कुल सर। और जस्टिस जमाल मंदोखेल ने तो समाअत के आगाज पर ही बड़ी एक आप कह सकते हैं कि अग्रेसिव टोन में बात की, जब वकील मौसूफ ने यह कहा कि वो अपनी अपील वापस लेना चाहते हैं, विड्रॉ करना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें तो एग्जोनरेट कर दिया है आज फाजिल बेंच ने। उस पर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि ये आपका इख्तियार नहीं है, आप दरख्वास्त कर सकते हैं, अब आपकी जो इंट्रा कोर्ट अपील है ये प्रॉपर्टी है इसी अदालत की, अब ये अदालत तय करेगी और हम आपसे कहते हैं कि आप हमें बतौर एक अमाइकस कुरे के यानी अदालती मुआवन के तौर पर हमारे कुछ सवालात का जवाब दें। इसी दौरान जस्टिस अतर मिनल्ला जो कि जमाल मंदोखेल साहब की बाएं जानिब बैठे थे, उन्होंने इस्तफसार किया कि क्या फैसला आ गया है जो महफूज किया गया था, तो बताया गया जी फैसला आ गया है। तो जजेस साहिबान ने यह जाहिर किया कि हमें तो फैसला पढ़ा नहीं है, जबकि फैसला आया सुबह 9:30 बजे, जजेस बैठे 1 बजे कमरा अदालत नंबर 3 में। और जस्टिस जमाल मंदोखेल ने यह कहा कि आप फैसला हमें बताएं कि क्या हुआ है। वकील साहब ने फैसला अदालत के सामने रखा और पढ़ना शुरू किया। इसी दौरान एक जज जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा कि पैराग्राफ नंबर 31 और 32 पढ़िए, और वो जब उन्होंने पढ़ा उस पैराग्राफ के अंदर जाहिर बात है वही मेंशन किया गया है कि किस तरह जो कमेटी के मेंबरान हैं वो तौहीन अदालत के अपैरेंटली मुर्तकिब करार पाए हैं, ताहम हम उनको नोटिस जारी नहीं कर रहे। इस पर जजेस साहिबान काफ़ी बरम हुए और फिर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के उस खत का भी हवाला दिया जो उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को लिखा था और 2 फाजिल जजेस साहिबान पर एतराज़ आयद किया था कि इनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, यानी मफादात का टकराव है इस पर्टिकुलर। ये बताइएगा अदील के जब जज साहिबान बराह रास्त किसी इल्ज़ाम की जद में आ जाए, खा वो तौहीन अदालत का ही क्यों ना हो, और जब उनकी ज़ात मसले का हिस्सा बन जाए तो क्या उन्हें बेंच छोड़ना नहीं चाहिए होता? सुप्रीम कोर्ट की रवायात क्या कहती हैं? बिल्कुल सर, जब आप किसी भी जज पर इल्ज़ाम आयद करते हैं या जज के ऊपर ये बात आ जाए कि उसका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, उसको ये मुकदमा नहीं सुनना चाहिए। यहाँ पर तो कंटेम्प्ट की बात तक हो रही है। अदरवाइज भी अगर कोई एतराज़ भी आ जाए किसी एक जानिब से तो जज को इखलाकी तौर पर हमने देखा है कि बेंचेस फिर टूट जाते हैं। यहाँ पर इनका ग्रीवेंस डिफरेंट है। वो ये कह रहे हैं कि कोई एक पार्टी है जो ये कह रही है कि हमें आप पर एतराज़ है। उन्होंने कहा कि कमरा अदालत में बैठे तमाम वकला से मैं पूछता हूँ क्या मेरा कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है? अगर आप समझते हैं कि मुझे नहीं बैठना चाहिए तो मैं नहीं बैठूंगा। क्या किसी ने कहा कि है? नहीं, कोई भी नहीं, किसी ने भी नहीं कहा। एक वकील थे बैरिस्टर सलाहुद्दीन साहब कमरा अदालत में मौजूद, उन्होंने दबे अल्फाज में कुछ कहने की कोशिश की मगर उनको वो राइट ऑफ ऑडियंस जो है उनको नहीं मिल सका। जो वो बात कहना चाह रहे थे वो नहीं कह पा रहे थे, क्योंकि आपको भी पता है वकला साहिबान की भी कुछ मजबूरियां होती हैं, जजेस को ऑफेंड भी वो नहीं कर सकते कमरा अदालत में खड़े होकर। एक चीज यहाँ पर बड़ी दिलचस्प है, जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब कहते हैं, ये बताइए कि अगर इस मसले को सामने रखते हुए मेरे जैसा पाकिस्तान का जो शहरी है वो ये कहे अदालत में खड़ा होके कि जी मिलॉर्ड
آپ کو اس بینچ میں نہیں ہونا چاہیے کیونکہ آپ ہی کے فیصلے پر توہین عدالت تک بات پہنچی ہے، تو کیا یہ توہین عدالت ہوگی؟ نہیں سر، بالکل نہیں ہوگی۔ توہین عدالت کیسے ہوگی؟ تو آپ اپنا ایک پوائنٹ آف ویو رکھیں گے۔ یہ بات تو بہرحال ازرائے تفنن آج جسٹس مسرت علالی نے بھی کہی کہ اگر ہم اس مقدمے میں آج یہاں پر سماعت کر رہے ہیں تو کیا ہم بھی توہین کر رہے ہیں؟ ہیونگ سیڈ دیٹ، یہاں پر سر جو موجودہ صورتحال ہے وہ تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہو چکی ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر، حتیٰ کہ جسٹس اطہر من اللہ بھی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ایک پوائنٹ کے اوپر شاید وہ، کیونکہ انہوں نے خود فیصلہ اپنے سامنے رکھ کر پڑھا نہیں اور تفصیل سے 1 یا 2 پیراگراف ہی ان کے سامنے پڑھے گئے ہیں، وہ جب پڑھیں گے تو انہیں اندازہ ہوگا جو کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات ہو رہی ہے سر، وہ اس وجہ سے ہو رہی ہے جیسا کہ آپ نے کہا کہ آپ کے ہی ایک ایڈمنسٹریٹو فیصلے کی بنیاد پر معاملہ کنٹیمپٹ تک پہنچا ہے۔ اب آپ ہی کیسے اس کنٹیمپٹ کے معاملے پر انٹرا کورٹ اپیل کو سنیں گے؟ اگر کوئی وکیل انڈیپینڈنٹ سائیڈ سے، دوسری سائیڈ سے یہاں پر موجود ہوتا تو وہ یہ بات شاید اس کی نشاندہی کرتا بھی، اور کرتا تو اسی وقت کرتا جب یہ معاملہ امپیون ججمنٹ کی صورت میں آپ کے سامنے ہوتا۔ یہی بات جسٹس شاہد وحید اور جسٹس اطہر من اللہ بارہا ریپیٹ کرتے رہے، اصرار کرتے رہے، حتیٰ کہ نوک جھونک ہوئی جب جسٹس شاہد وحید نے کہا کہ بھائی یہ معاملہ ہمارے سامنے نہیں ہے، ہمارے سامنے جو انٹرا کورٹ اپیل ہے وہ غیر مؤثر ہو چکی ہے، جو اپیلنٹ ہے وہ وڈرا کر رہے ہیں، تو ہم کیوں کر یہاں پر بیٹھ کر اس مقدمے میں ایک دوسرے فیصلے کو اس کا جائزہ لے رہے ہیں جو ہمارے سامنے ہے ہی نہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے بھی ان کی اس بات سے اگری کیا اور یہاں تک کہہ دیا کہ اگر یہ بینچ آگے بڑھتا ہے اس عدالتی کارروائی کو لے کر تو میں ریکیوز کروں گا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ جسٹس جمال مندوخیل ہوں یا جسٹس محمد علی مظہر، وہ کچھ زیادہ جو اپنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ حساسیت کا اظہار کر رہے تھے کہ وہ کس قدر ان کو ٹھیس پہنچی ہے فاضل جج صاحب کے اس فیصلے سے، اور مقدار انصاف کو ٹھیس کلیئر کرنے پہنچی کی کوشش۔ اچھا عدیل، میں آپ سے یہی پوچھنا چاہ رہی تھی، شروع میں جو میں نے آپ سے اعتراض کی بات کی کہ توہین عدالت کا بادی النظر میں مرتکب تو جسٹس یحییٰ آفریدی کو بھی انہوں نے قرار دیا، جسٹس منصور علی شاہ نے، تو پھر جسٹس یحییٰ آفریدی فل کورٹ کیسے تشکیل دیں گے، یا یہ معاملہ کچھ اور ہے؟ دیکھیں، جسٹس یحییٰ آفریدی کو انہوں نے توہین عدالت کا نوٹس جاری نہیں کیا، یہ ضرور کہا ہے کہ ہم توہین عدالت کی کارروائی کو آگے نہیں بڑھا رہے، اگر ہم آگے بڑھائیں گے تو جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس امین الدین خان، جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس محمد علی مظہر تک بات جائے گی، لہٰذا بہتر ہے کہ یہ معاملہ فل کورٹ کے سامنے رکھا جائے۔ اب یہی بات وہاں پر سامنے کھڑے کچھ انڈیپینڈنٹ وکلاء کی جانب سے بھی عدالت کو سمجھانے کی یا عدالت کو کنونس کرنے کی اس معاملے پر کوشش کی گئی، وہ وکلاء جو امائکس کے طور پر پہلے مرکزی کیس میں جسٹس منصور علی شاہ کی معاونت کر چکے ہیں، مگر ججز صاحبان اس بات کو سمجھنا نہیں چاہ رہے تھے یا وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے، یا وکلاء ان کو اپنا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ بہتر انداز میں نہیں بتا پا رہے تھے۔ یہاں پر اصل چیز ہی یہ ہے کہ نوٹسز تو ہوئے نہیں ہیں کنٹیمپٹ کے، کنٹیمپٹ تب ہوتی ہے جب کسی کو نوٹس ہو، نوٹس ہوا نہیں ہے، کیسے یہ طے کر لیا جائے گا کہ آپ نے چیف جسٹس کو توہین عدالت کا مرتکب قرار دیا ہے؟ انہوں نے تو صرف یہ کہا ہے کہ ہم کارروائی کو آگے نہیں بڑھائیں۔ آج یہ بتائیے گا یہ 3 ہفتے کا التوا کیوں ڈال دیا؟ یہ تو بڑا نازک کیس ہے کیونکہ بینچ روزانہ بننے ہیں، ایک بینچ سے اگر میں مدعی ہوں یا میں اپیل کرندہ ہوں، میرا بینچ اچانک مجھے پتا چلے بدل دیا گیا، یہ تو بڑی خطرناک چیز ہے۔ سر دیکھیں، یہی بڑی حیران کن سی چیز ہے۔ اب بات ہو رہی ہے 26ویں آئینی ترمیم کی۔ آج 26ویں آئینی ترمیم پر ایک طویل عرصہ کے بعد پہلی سماعت ہوئی ہے، اور پہلی سماعت پر وکلاء کی جانب سے شروع میں بڑا انٹرسٹنگلی تمام وکلاء نے کہا کہ فل کورٹ بننا چاہیے، اور حیران کن طور پر جسٹس امین الدین خان جو کہ بینچ کے سربراہ ہیں وہ کافی حد تک کنونسڈ نظر آئے، اور انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ بھائی کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو ہمارے سامنے اس مقدمے کو چلانا چاہتا ہو۔ اس پر وکلاء نے کہا کہ بھائی ہم سب چاہتے ہیں فل کورٹ میں جائے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے وہاں پر آ کر آئین کے آرٹیکل 191(a) کو جواز بنا کر کہا کہ اگر ہم ایسا کریں گے تو یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی۔ آئین یہ کہتا ہے، موجودہ آئین 26ویں آئینی ترمیم کے بعد یہ کہتا ہے کہ آئینی بینچ ہی فل کورٹ ہے۔ اس کے اوپر بھی کافی بحث ہوتی رہی، مگر دلچسپ بات یہ ہے سر، سماعت مؤخر کر دی گئی اختتام پر 3 ہفتوں کے لیے۔ کسی وکیل نے، اتنے بڑے سینئر جید وکلاء موجود تھے روسٹرم پر، کسی نے اعتراض نہیں اٹھایا، بلکہ میری وہاں پر کچھ وکلاء سے بحث بھی ہوئی کہ آپ کو اعتراض تو اٹھانا چاہیے تھا، آپ بار بار کہتے ہیں کہ جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، جب مقرر ہو گیا اور اس کے بعد سماعت 3 ہفتوں کے لیے مؤخر کر دی گئی تو کسی نے اعتراض نہیں اٹھایا۔ اس دوران ایک گریونس یا ایک بات یہ بھی چل رہی تھی کہ شاید ججز صاحبان نئے آ جائیں، لیٹ سے سپریم کورٹ آف جوڈیشل پاکستان کمیشن کا اجلاس ہونے جا رہا ہے 11 فروری کو۔ بالکل، میں اسی طرف آ رہا ہوں۔ اس دوران یہ ابھی بات ہو ہی رہی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس تاریخ دینے کے بعد
کہ اگر ججز کی تعداد بڑھ جائے اور آئندہ سماعت پر سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد 17 سے بڑھ کر 23, 24, 25 ہو جائے، اس وقت اگر آئینی بینچ یہ کہہ دیتا ہے کہ ٹھیک ہے ہم فل کورٹ کو بھیج دیتے ہیں، تو موجودہ فل کورٹ تو نہیں ہوگا، اس وقت تو وہ نئے ججز بھی آ جائیں گے جو 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں آئیں گے، اور اسی 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر وہ سماعت بھی کریں گے، اور پھر کچھ دیر کے بعد خبر آ جاتی ہے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی جوڈیشل کمیشن کا اجلاس طلب کرتے ہیں، 11 فروری کو 8 نئے ججز جو ہیں وہ اپوائنٹ کیے جائیں گے۔ تو اب ان کو کنیکٹ کیا جا رہا ہے، اور ایک طرح سے یہ تاثر قائم ہو رہا ہے کہ جو سسٹم ہے جس حالت میں ہے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد، یہ اسٹرینگتھن ہی ہو رہا ہے اور یہ کمزوری کی طرف نہیں جا رہا ہے۔ ایک کوشش بہرحال ضرور ہوئی ہے جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے، مگر انہیں بھی اپنے جو برادر ججز ہیں ان کی جانب سے ٹف ٹائم مل رہا ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ بھی آج جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے فیصلے پر سوالات اٹھاتے ہمیں نظر آئے ہیں، جو کہ ایک بہت بڑی خبر بھی ہے بہت سے کورٹ رپورٹرز کے لیے۔ یعنی 26ویں آئینی ترمیم پہ کوئی آنچ نہیں آنے دی جائے گی۔ بہت بہت شکریہ عادل سرفراز، پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ایک بریک ہم لیں گے ناظرین، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو حبیب صاحب سے گفتگو۔ ویلکم بیک ناظرین۔ حبیب صاحب، بریک سے پہلے ہم جس طرح سے عدیل سے بات کر رہے تھے اور جو ساری ڈیولپمنٹس آج کی ہم نے عدالتی میٹرز میں دیکھی وہ تو آپ کے سامنے ہی ہیں۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نئے ججز کے لیے اب کوششیں کی جا رہی ہیں کہ نئے ججز آ جائیں، اور جو 3 ہفتوں کے لیے سماعت ملتوی ہوئی ہے، یہ بیسیکلی جوڈیشل بندوبست کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ معاملات آگے آسان ہو سکے حکومت کے لیے۔ یہ بڑی ہی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہمارا جو قانون نافذ کرنے والا سب سے بڑا ادارہ ہے، جو قانون کا اطلاق کرنے والا سپریم کورٹ، اس سے ہمیں اس طرح کی بدگمانیاں ہیں، اور یہ بدگمانیاں کوئی بیس لیس نہیں ہیں بلکہ ان کی بہت ساری بنیادیں موجود ہیں۔ خاص طور پر جس طرح عدلیہ کے اندر ہمیں تقسیم نظر آ رہی ہے، ایک دفعہ یا جسٹس یحییٰ آفریدی ایک لائن لے رہے ہیں، ان کے ساتھی ججز کسی اور طرف چل رہے ہیں، آئینی بینچ کسی اور طرف چل رہا ہے اور کچھ ججز کسی اور طرف چل رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ججز نے، وہ آج اطہر من اللہ صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہمارے تاریخ سے نہ قوم نے سیکھا، نہ حکومت نے سیکھا، نہ ججز نے سیکھا۔ قوم نے تو بہت کچھ سیکھا ہے، میں اس بات سے ان کے اختلاف کرنے کی جسارت کروں گا معزز جج صاحب کی بات سے، اور قوم نے سیکھے ہوئے کا ثبوت 8 فروری 2024 کو دیا بھی تھا۔ ہاں، ججز نے کچھ نہیں سیکھا، کیونکہ ججز کو جہاں پر وقت قیام تھا وہاں پر یہ سب کے سب سجدہ ریز ہو گئے تھے، اور عدلیہ اس وقت 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ایک ایسا محکمہ بن گیا ہے جس میں افسران ایک دوسرے کی پوسٹنگ کے لیے جھگڑتے ہیں۔ کم از کم یہ تاثر بنتا نظر آ رہا ہے۔ اب اس تاثر کو رفع کرنا یہ سپریم کورٹ کے ججز کا کام ہے۔ ویسے بھی میں آپ کو کیا عرض کروں کہ ہماری امیدیں سپریم کورٹ سے پہلے بھی کوئی بہت زیادہ نہیں رہیں 77 سالوں سے، لیکن اب تو ایسا لگتا ہے کہ امیدیں کچھ کم ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ ہمارے جج صاحبان ہی ہماری آن بان شان ہے، اب یہ ہماری اور اس قوم کی آن بان شان کا خیال رکھ لیں تو بڑی بات ہے، ورنہ کیا ہے، اس سے پہلے بھی برباد ہوتے رہے، اس کے بعد بھی ہوتے چلے فل کورٹ سے معاملہ سیٹل ہو جائے گا؟ فل کورٹ سے معاملہ، دیکھیے یہ ہم سارے کر رہے ہیں پروسیجرل باتیں، مسئلہ پروسیجرل رہا نہیں ہے، نہیں رہا، ٹھیک ہے کہ جی اچھا ہم 4 بندے بیٹھ گئے، ہم 15 بیٹھ جائیں گے، ہم 25 بیٹھ جائیں گے، اب مسئلہ پروسیجرل نہیں رہا، ٹھیک ہے۔ مسئلہ اب ایسا لگتا ہے کہ انڈیویجولز کا ہو چکا ہے اور انڈیویجولز کے کریکٹر کا ہو چکا ہے۔ مفادات کا دیکھیے میں آپ کو ایک عرض کروں، جب آپ مانگے کے گھوڑے کی سواری کریں گے نا تو احتیاط کریں، بہت ساری انگلیاں آپ کی طرف اٹھیں گی، خواہ آپ جج ہیں، خواہ آپ افسر ہیں، خواہ آپ وکیل ہیں، قانون دان ہیں یا وزیر ہیں، جو کچھ بھی ہے، مانگے کے گھوڑے پہ سواری نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اچھا اب آتے ہیں پولیٹیکل سائڈ پہ۔ خان صاحب نے پہلے تو مذاکرات سے انکار کیا کہ جوڈیشل کمیشن نہیں بن رہا تو مذاکرات بھی نہیں ہوں گے، دوسری طرف اپنی پارٹی میں تنظیم نو کے نام پہ اتنی زیادہ اکھاڑ پچھاڑ شروع کر دی کہ اس پہ انگلیاں اٹھنا شروع ہو گئیں کہ لگتا ہے کہ کوئی مسئلے مسائل ہیں جس کی وجہ سے ادھر کے بندے ادھر اور ادھر کے ادھر کیے جا رہے ہیں۔ گنڈا پور صاحب اور جنید اکبر کے درمیان میں جو، اچھا ابھی ایک ساتھ اس کے ایک اور سوال بھی، دوسری بات یہ کہ حکومت جو اسپیکر صاحب ہیں انہوں نے کل حکومتی کمیٹی اور پاکستان تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کا اجلاس بھی طلب کر رکھا ہے، کل کے دن میں کیا تحریک انصاف اجلاس میں بیٹھ سکتی ہے؟ جہاں تک معاملہ ہے پارٹی کے اندر اختلافات کا، تو بڑی پارٹی کوئی بھی ہو اس کے اندر اختلافات رہتے ہیں۔ دوسری بات ہے کہ پارٹی نے کافی کوششیں کی ہیں، اور خاص طور پر پچھلے کچھ عرصے سے وہ گروپ جو علی امین گنڈا پور صاحب کا ہے اور گوہر خان صاحب کا ہے، یہ گزشتہ 1.5-2 سال سے یہ تاثر دے رہا تھا کہ معاملات سیٹل ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن معاملات
सब कुछ करने के बावजूद सेटल नहीं हो पा रहे, और बहुत सारी उंगलियां अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ उठती रही हैं, और ये अली अमीन गंडापुर साहब उन उठने वाली उंगलियों के जवाब में कहते रहे हैं कि देखिए मेरी मसलहत पर मबनी कुछ पॉलिसी है जी, ठीक है ना। जैसे बहुत सारे मार्चेस हुए, सब कुछ हुआ, तो जब आप मसलहत बार बार काम ना कर रही हो और एक खास वक्त गुजर चुका हो तो मसलहत बुज़दिली में ढल जाती है। मसलहत पर फिर मसलहत का लेबल नहीं लगाया जा सकता, फिर वो उस पर बुज़दिली की फप्ती कसी जाती है। सही। तो एक तो ये मसला, ये तासुर जो है पार्टी के अंदर, पीटीआई के अंदर काफी गहरा हो गया। ठीक है, ठीक है। दूसरी बात ये है कि अली अमीन गंडापुर साहब ने कई वादे किए, इमरान खान साहब को कहा कि ये भी पॉसिबिलिटी, ये भी पॉसिबिलिटी, सब कुछ है, लेकिन वो एक कोई भी पॉसिबिलिटी जो है वो अमली जामा नहीं पहन सकी, तो ये उनकी दूसरी नाकामी। ठीक है। तीसरी बात यह है कि शायद वो अपनी वजारत आला में, वजारत आला को बचाने के लिए उनकी अपना एक होता है ना, ख्याल होता है पॉलिटिकल, और ये बात ठीक है कि उन्हें अगर वो वजीर आला बन के अपनी वजारत आला पर तवज्जो देना चाहते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जो पॉलिटिकल मामलात है वो बाज़ औक़ात वजीर आला से बियॉन्ड किसी किरदार का तकाजा करते हैं, तो उसके लिए बेहतर है कि दूसरे ऑप्शंस ले लिए जाएं, तो वो पीटीआई ने ले लिए। अच्छा, मुख्तसरन बता दे, कल पीटीआई बैठ सकती है मुज़ाकराती कमेटी के इजलास? वो तो ऐलान कर चुके हैं कि नहीं बैठेंगे। हाँ, अगर उनकी इमरान खान साहब अब इस यहाँ से ऑनवर्ड फैसला इमरान खान साहब कर सकते हैं, हो सकता है इस प्रोग्राम के बाद अचानक खबर चल जाए कि कोई पहुंच रहा है अडयाला जेल, या सुबह सवेरे किसी को बुला लिया गया, मुलाकात हो सकती है। ठीक है, नाज़रीन आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह ने